أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سب حضرات کے پاس ایک گزارش کرنے آئے ہیں اپنے پاس آج سب اللہ کے گھر میں. یہ کیونکہ اللہ کے گھر کو عبادت کے لیے بند کرنا میرے لیے ممکن نہیں ہے. میں اپنا شمار مزاجوں میں نہیں رکھ اٹھانا چاہتا کہ جو اللہ کے گھر کو اللہ کے ذکر سے محروم کرنے کی کوشش کرے. لیکن جس طرح خطیب صاحب نے فرمایا کہ ہم نے یہ کام بھی کرنا ہے, وہ ساتھ احتیاطی تدابیر کی احتیاط ہے. کل ہم نے فیصلہ کیا کہ مسجد میں اس طریقے سے جو ہے نماز پڑھی جائے. بنیادی بات یہ ہے کہ آپ کا یہ فاصلہ ایک ایک میٹر یعنی 3 فٹ سے ادھر ہو, صف میں آگے پیچھے وہ خود ہی قدرتی بن جاتا ہے. جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو وہ فاصلہ خود بن جاتا ہے اور چہرہ بھی آپ کے آمنے سامنے نہیں ہو. کیونکہ یہ مرض جو ہے یہ اس کے اندر آدمی کے جو آدمی سانس لیتا ہے اور صبح اس کو خارج کرتا ہے اس سے پیدا ہوتے ہیں. یہ نہ پورا ان کے راستے اندر داخل ہوتا ہے. ابھی ایک آزمائش ہے اللہ کی طرف سے. میں نے جب ناانصافی بڑھ جاتی ہے اللہ کی اس زمین پر ظلم ہوتا ہے, ناانصافی ہوتی ہے. جن کے پاس اقتدار ان میں تکبر آ جاتا ہے. آپ پتہ تکبر کے بارے میں اللہ نے کیا کہا, یہ میری چادر ہے جو اس میں حصہ ڈالے گا میں اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا. یہ اللہ کا حکم ہے, یہ اللہ کی سخت ہے. آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ اس خانہ خدا میں آئیں اللہ کے حضور کھڑے تو اپنے آپ پر رکت آئی کرے. اللہ سننے والا ہے, اللہ علیم البصیر ہے, دیکھنے والا ہے, سننے والا ہے. وہ کیوں نہیں سنے گا ہماری بات, بشرطے کہ جو طریقہ کار اختیار کیا اس کے تحت اس کی طرف رجوع کرے. میری آپ سے گزارش ہے کہ اس کو اس طریقے کے ساتھ آپ, یہ جو بنائی ہے یہ کوئی میں اپنی اس کے لیے نہیں کر رہا, اللہ نے کرے. میں نے تو منع بھی کیا ہوگا کوئی چیز ایسی, یہ صرف دکھانے کے لیے کہ کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے اللہ کے گھر میں نماز پڑھنے. کندھے سے کندھا جوڑنا سنت ہے, فرض نہیں ہے, واجب نہیں ہے. لیکن رسول اللہ نے طریقہ کار بتایا. ساتھ جب مدینہ میں طاعون کی وبا پھیلی تھی وہ بھی آپ کے سامنے کیا حکم دیا, جو اندر ہے وہ باہر نکلے اور باہر والا اندر رہے. اس میں حکمت ہے یہ بات کی, ایسے نہیں تھی یہ بات, میں اس کی کر دی. موت پر حق ہے, پانی ہے کہ اگر سے باہر گیا مر گئے گئے وہ بچ گیا نہیں تو نہیں چھوڑا. باہر ختم گیا ہے تو آئی بھی یہ میرے اللہ کے حکم کی طرف سے یہ سب چیزیں. اب وہاں ایک دن بنی ہے کہ اللہ نے خرید کر کے اللہ نے انسان کو ایک دن کو دکھا نہیں کرتا تو اسے کون سا راستہ ہے. اس لیے میری آپ سے گزارش ہے رمضان میں رمضان, ویسے مسلمانوں کو 11 مہینے تو وغیرہ کم ہوتا ہے لیکن رمضان میں ہمیں چل اچھی بات ہے چلو ایک دنیا بڑھ جاتا ہے. پرسوں میں ایک نے کہا اب بات دیکھیں کس طرح مزاق کرا جائے. لیکن رمضان میں شیطان بند کر نہیں چاہتا تھا, کورونا نے اس دفعہ ہمیں بند کر دیا. یہ میری بات یاد رکھیے, میں نے کیوں یہ بات کی. کل پرسوں میں نے علماء کو بتایا تھا کہ کچھ زائرین ایران کے الزام لگ گیا کہ یہ انہوں نے کیا. کچھ لوگ اللہ کے دین کی خدمت کے لیے تبلیغ میں گئے ہوئے تھے, ہے جی یہ تبلیغ پھیلانے والے. میں نے علماء سے یہ کہا کہ ہم میں یہ نہیں کر سکتا نا اس مسئلے کے 3 یا 5 آدمی میں کیسے کر لوں گا. کل اگر وہ اندر آنا چاہے میں اس کو ڈنڈے مارنے لوں, میں اللہ کے گھر میں میں اپنے آپ کو چالوں, میں اپنے آپ کو شمار کروں, میں وہ نہیں کر سکتا. لیکن آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم پر لازم ہے کہ ہم احتیاطی تدابیر اختیار کریں. کل لوگ یہ انگلی نہ اٹھائیں کہ اللہ کے گھر سے یہ بیماری نکلی ہے. جو اصل بات جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, میں نے علماء سے یہی بات کی تھی کہ لوگ الزام نہ لگائیں گے 2 سال پہلے
कराची में अगर दिन मनाया जा रहा था जिस दिन बात कर इस दफा भी बड़ी उसमें रुईया है कि मैं बोलिया एक बूढ़ा आदमी बदमाश का बच्चा बोले 2 करोड़ का शहर कहता है ससाद की जड़ी निकाया अंग्रेज लगाया इनका तो हजरत आदम अलैहि सलाम के दरमियान भी हुआ ये पहले दिन से निकाल रही है इसलिए कल ये मगरब ज्यादा लोग दीन से जो दूर है लोग वो ये उंगली ना उठा सके कि ये इस बीमारी का जो फैलाव है इसकी वजह अल्लाह का घर है तो जब आप दाखिल होते नहीं पढ़ते तो जब हम मस्जिद में दाखिल होते जाता ये मैं आपसे गुजारिश करता हूँ